اللهم صل على محمد وآل محمد. کیا ہے رسول خدا رول ماڈل؟ میں پورے 24 گھنٹے میں کتنی رسول خدا کی سیرت پہ عمل کرتا ہوں؟ میں آپ کو نہیں، میں اپنے آپ کو کہہ رہا ہوں، تو تبھی تو لگے گا کہ میرے لیے رسول خدا رول ماڈل ہیں. آیا میں کھانا کھاتے وقت رسول خدا نے جو سنتیں فراہم کی کیا اس میں سے کسی ایک پہ عمل کرتا ہوں؟ آج کل تو کوئی کام کریں تو برا مان جائے گا، ابھی اٹھیں گے ہاتھ دھونا پڑے گا، یہ کیا محسوس کرے گا؟ ہاں یار جیزا نے، مطلب روایات ہے کھانے سے پہلے ہاتھ دھو. میرا چھٹا امام کہتا ہے کہ جب، اور ہاتھ سکاؤ نہیں کھانے کے، ہاتھ دھونے سے، کھانے سے پہلے جب تک ہاتھ گیلے رہیں گے کھانے میں برکت ہے، کھانے کے بعد ہاتھ دھو اور پھر سکاؤ. خب یہ چھوٹی سی چیز ہے لیکن کیا ہے، خوب سنت ہے، عمل کیجئے. دانتوں کو صاف کرنا، مسواک کرنا ویسے بھی کرنا ہے لیکن اس لیے کر رہا ہوں کہ رسول خدا کرتے تھے. سونے کے آداب، اٹھنے کے آداب، لباس پہننے کے آداب، علامہ طباطبائی نے کتاب لکھی ہے سیرہ رسول خدا پر، ایک ایک ڈیٹیل جو ہے، وہ چلتے کیسے تھے، بیٹھتے کیسے تھے. عزیزان محترم، صرف نعتوں میں قربان جاؤں رسول پر؟ وہ زندگی میں کب قربان جاؤں گا میں؟ عزیز یہ سمجھنے کی کوشش کریں، یہ ہم کیونکہ اتنے ماڈرنائز اور لبرل ہوتے جا رہے ہیں کہ ابھی ہمارے جو دنیا کے بڑے بڑے موٹیویشنل سپیکر ہیں وہ جو ہمیں رول ماڈل دے رہا ہے وہ کیا ہے، فلانا سنگر، فلانا ایکٹر، فلانا سی او، اس نے یہ کیا، اس نے، ٹھیک ہے آپ دنیا کے کاموں میں دیکھیں کہ وہ 4 دفعہ ناکام ہوا لیکن آج اس کی کمپنی کھڑی ہوئی ہے، مایوس. لیکن آپ کے لیے جب مولا کائنات کہہ دے کہ تھام، یعنی کامل رول ماڈل رسول ہے.